پاکستان سے آئے ہوئے ہیں، یہاں سے دوبارہ مسجد عائشہ سے عمرہ کے لیے احرام باندھ سکتے ہیں۔ لوگوں کا فتویٰ ہے، اگر آپ کا دل مطمئن ہو تو آپ باندھیں، لیکن جہاں تک میرا اپنا یا بہت سے مشائخ کا فتویٰ ہے وہ صحیح ہے کہ کسی میقات پہ جانا ہوگا آپ کو احرام کے لیے، بڑے میقات پہ، طائف چلے جائیں یا جحفہ چلے جائیں، مدینہ منورہ کے میقات پہ حضرت عبداللہ ابن عمر عبداللہ ابن عمر جاتے تھے، وہاں سے احرام باندھ کر کے آئے، مدینہ میں داخل بھی نہیں ہوئے۔ ایک مسئلہ، صحابہ اکرام دین کو زیادہ سمجھنے والے ہیں، انہوں نے، حضرت عائشہ نے خود ایسا کیا، اس کا معنی ہے کہ اگر یہاں سے جی پیچھے آٹن طرف سے جو ابھی کہاں ہے جو جواب دے رہے ہیں مسجد عائشہ، یہی مسجد عائشہ والا، یہ خاص حالت میں حضرت عائشہ کی طرح کسی عورت کا کی حالت ہو، احرام عمرہ کے ان کی نیت کی تھی حج کے پہلے، لیکن وہ خاص حالت ہو گئی، عورتوں کی حیض آ گیا، نہیں کر سکیں، اور اسی حالت میں ان کو منا عرفات جانا پڑا، تو بعد میں عمرہ مسجد عائشہ سے بے شک کریں، یہ سنت ہے، اور کہیں جانا نہیں ہے ان کو۔ لیکن یوں عام عمرہ، عمرے کے بعد عمرہ، حاجی یا عمرے والوں کے لیے میقات جانا ضروری ہے، کیونکہ حضرت عائشہ خود یہاں سے انہوں نے دوسرا عمرہ نہیں کیا بلکہ جحفہ گئی تھی، جو 3 دن جانے کا راستہ اونٹ سے، 3 دن آنے کا راستہ، ان کے ساتھ خادم بھی رہے ہوں گے، محرم بھی رہے ہوں گے، یہ سب پریشانیاں کیوں اٹھائی اگر یہاں سے ہو سکتا۔ تو یہ ہے اصل، یعنی قرائن جن کی بنا پر کہا جاتا ہے کہ عام عمرے کی جگہ تنعیم نہیں ہے، تنعیم مکے والوں کے لیے ہے یا جو مستقل یہاں رہتے ہیں۔